بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں کلیم کیسرانی۔ حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی اسلام نہیں لائے تھے، یہ ہزاروں میں ایک جوان رعنا تھے۔ یہ اس دن کی بات ہے جب مکہ میں عجیب کیفیت تھی، مکہ کے مرد و زن چھوٹے بڑے ایک خاص مقام پر جمع ہو رہے تھے۔ وہ آج کا منظر اپنی آنکھوں سے اور نہایت قریب سے اگلی صفوں میں دیکھنا چاہتے تھے۔ معاملہ یہ تھا کہ آج اہل مکہ کے سرداروں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کو دھوکے اور مکر سے گرفتار کر لیا تھا۔ سرداران قریش اس صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تڑپا تڑپا کر مارنا چاہتے تھے۔ اہل مکہ کو دعوت عام تھی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وفادار کی شہادت کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ حضرت سعید بن عامر بھی سرداران قریش کی دعوت پر مکہ مکرمہ کی بالائی جانب مقام تنعیم کی طرف اس لیے چل کھڑے ہوئے تاکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی حضرت خبیب بن عدی کی شہادت کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں، جنہیں قریش نے دھوکے سے پکڑ لیا تھا۔ سعید جوان تھا اور گردنیں پھلانگتا ہوا ابو سفیان بن حرب اور صفوان بن امیہ جیسے سرداران قریش کے برابر جا کھڑا ہوا۔ اس نے مشاہدہ کیا کہ عورتیں، بچے اور جوان سب اسے، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی کو، موت کی وادی کی طرف بے دریغ دھکیل رہے ہیں۔ ان کا مقصد یہ تھا کہ وہ صحابی رسول کو شہید کر کے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے انتقام لیں اور یوں بدر کے مقتولین کی رسوائی کا بدلہ چکائیں۔ جب یہ ہجوم اپنے اس قیدی کو لے کر اس مقام پر پہنچا جو پہلے سے اس کی شہادت کے لیے متعین تھا، تو اس مرحلہ پر طویل القامت نوجوان سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف نظر دوڑائی۔ سرداران قریش اسے کشاں کشاں تختہ دار کی طرف لے جا رہے تھے۔ اس نے ایک پروقار آواز سنی، حضرت خبیب فرما رہے تھے، اگر تمہارے لیے ممکن ہو تو مجھے مرنے سے پہلے دو رکعت نماز پڑھ لینے دو۔ پھر سعید بن عامر نے دیکھا کہ حضرت خبیب کعبہ رخ کھڑے ہو کر دو رکعت نماز پڑھ رہے ہیں۔ یہ دو رکعتیں کیسی تھیں، اتنی حسین، اتنی مکمل کہ کیا کہنے۔ اس کے بعد اس نے یہ دیکھا کہ قوم کے سرداروں کی طرف منہ کر کے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہہ رہے ہیں، بخدا اگر مجھے اس بدگمانی کا اندیشہ نہ ہوتا کہ تم کہیں یہ نہ سمجھو کہ میں نے نماز کو موت کے ڈر سے طویل کر دیا ہے، تو میں نماز میں اور زیادہ وقت لگاتا۔ پھر حضرت سعید بن عامر نے سرداران قریش کو اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زندہ حالت میں مسلح کر رہے ہیں، یعنی زندہ حالت میں یہ لوگ ان کے جسم کا ایک ایک عضو یکے بعد دیگرے کاٹ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں، کیا تمہیں یہ پسند نہیں کہ تمہاری جگہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور تم اس تکلیف سے بچ جاؤ۔ ان کا اس حالت میں کہ خون کے دھارے جسم سے پھوٹ رہے تھے جواب یہ تھا، خدا کی قسم مجھے یہ پسند نہیں کہ میں اپنے اہل و عیال میں امن اور چین سے رہوں اور اس کے مقابلے میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کانٹا بھی چبھے۔ پھر جناب سعید بن عامر نے دیکھا کہ لوگ فضا میں ہاتھ ہلا ہلا کر بآواز بلند کہہ رہے ہیں، اسے مار ڈالو، اسے مار ڈالو۔ اس کے بعد انہوں نے حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ وہ تختہ دار پر اپنی نظریں آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے اللہ تعالیٰ سے یہ التجا کر رہے ہیں، الہی ان سب ظالموں کو شمار کر لے اور انہیں تباہی کا مزہ چکھا اور ان میں سے کسی کو معاف نہ کر۔ یہ کہہ کر انہوں نے زندگی کی آخری سانس لی۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ان کا جسم تلوار اور نیزوں کی ضربوں سے چور تھا اور اتنے زخم کھا چکا تھا کہ جن کا شمار نہیں کیا جا سکتا۔ قریش بالآخر مکہ واپس لوٹ آئے اور اس کے بعد پیش آنے والے بڑے بڑے سنگین مارکوں کے نرغے میں حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے واقعہ شہادت کو یکسر بھلا بیٹھے، لیکن اس نوجوان سعید بن عامر کے پردہ دل سے ایک لمحے کے لیے بھی حضرت خبیب کی شہادت کا منظر محو نہ ہوا۔
چنانچہ یہ جب بھی سوتے خواب میں یہ منظر دکھائی دیتا اور بیدار ہوتے تو چشم خیال میں یوں محسوس ہوتا جیسے کہ تختہ دار کے آگے حضرت خبیب پورے اطمینان کے ساتھ دو رکعت نماز ادا کر رہے ہیں۔ یہی نہیں بلکہ ان کی پردرد آواز جیسے ان کے کانوں میں گونج رہی ہے اور وہ قریش کے خلاف بد دعا میں مصروف ہیں، اور اس خیال سے ان کا کلیجہ دہل جاتا کہ کہیں آسمان کا کڑکا ان کو نہ لے جائے یا آسمان سے پتھر گر کر ان کو تباہ نہ کر دیں۔ حضرت خبیب نے جام شہادت نوش کر کے جناب سعید کو وہ کچھ سکھا دیا جس کا انہیں پہلے قطعی علم نہ تھا۔ انہیں سکھایا کہ حقیقی زندگی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وفاداری کا نام ہے۔ انہیں اس حقیقت کا بھی احساس ہوا کہ وہ شخص جس سے اس کے رفقاء اور اس کے دوست اس درجہ محبت رکھتے ہیں کہ اس پر جان نچھاور کر دیں، بلا شبہ اللہ کا سچا رسول ہے، جن کی تائید کے سامان آسمان کی طرف سے مہیا ہوتے ہیں۔ یہ سوچنا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سینہ اسلام کے لیے کھول دیا، چنانچہ برسر مجمع یہ اعلان کر دیا کہ میں بت پرستی کی علائشوں سے پاک ہو کر اور بے اختیار بتوں سے منہ موڑ کر ایک اللہ کے آگے سر تسلیم خم کرتا ہوں، میں آج سے مسلمان ہوں۔ حضرت سعید بن عامر نے مکہ چھوڑ کر مدینہ کی جانب ہجرت کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت اور صحبت میں رہنے لگے، خیبر اور اس کے بعد ہونے والے غزوات میں شرکت کا شرف حاصل کیا۔ ناظرین، اس واقعے کی مزید ایمان افروز تفصیل کل کی ویڈیو میں دیکھ سکیں گے انشاءاللہ۔ نئے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں۔ بہت شکریہ۔